अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इन्नल हम्दलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व आलिहि व सहबिहि व मन वाला। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ाल अल्लाहु तआला इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु अन युश्रका बिहि व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। बरदरान इस्लाम और इस्लामी ख़वातीन, नादरीन व नादरात, यह पाँचवा हल्का है जो मुताल्लिक़ है मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमहुल्लाह के मशहूर रिसाला से, किताबचा से, जिसको अल-क़वाइदुल अर्बा कहते हैं। आज हम क़ाइदतुल ऊला लेंगे इंशाअल्लाह। ज़रा देखिए रहमहुल्लाह क्या फरमाते हैं। रहमहुल्लाह ने मुक़द्दमा के आखिर में कहा है, फ़इज़ा अरफ़्ता, मुख़ातब ऐ मेरे तालिब इल्म, जब तूने इस चीज़ को जान ली, क्या अन्न शिर्क इज़ा ख़ालतल इबादा अफ़सदहा, शिर्क की आमेज़िश अगर इबादत से हो जाए या शिर्क इबादत में मिल जाए और इबादत में शिर्क का वजूद हो, अफ़सदहा, तो शिर्क ये इंसान के अमल को बर्बाद करके रख देगा। वह अहबतल अमला, और अमल को डायनामेट मलियामेट कर देगा, बर्बाद कर देगा। उसके बाद जुमला मुतरदा है, फ़इज़ा अरफ़्त अन्न शिर्क कज़ा व कज़ा अरफ़्त अन्न अहम्म मा अलैक, तो तू ये भी जान गया कि सबसे अहम जिस चीज़ का जानना तेरे ऊपर लाजिम है, मारिफतु ज़ालिक, उस शिर्क की शनाख्त जिससे अमल बर्बाद होता है, और उस तौहीद की मारिफत जिससे अमल हय्ज़ कबूल में पहुँचता है और अल्लाह ताला के दरबार में वो लिख लिया जाता है। इस तरह से इबारत गोया की है। हम पूरी इबारत का तर्जुमा कर देते हैं। फ़इज़ा अरफ़्त अन्न शिर्क इज़ा ख़ालतल इबादा अफ़सदहा व अहबतल अमला व सारा साहिबुहु मिनल ख़ालिदीन फ़िन्नार। अरफ़्त अन्न अहम्म मा अलैक, तो तू अब ये भी पहचान गया क्या कि सबसे अहम जिस चीज़ की मारिफत तेरे लिए लाजिम है, तेरे ऊपर लाजिम है, मारिफतु ज़ालिक, उसकी मारिफत, उसकी शनाख्त, उसका पढ़ना, वो क्या है? शिर्क और तौहीद। तौहीद की फजीलत और उसकी अहमियत जाने बंदा, और ये जाने कि उसके बगैर कोई इबादत काबिल कबूल नहीं है, और ये जाने कि अगर शिर्क किसी भी अमल में पाया जाए तो वो अमल इंसान का तबाह व बर्बाद हो जाता है। लअल्लल्लाह अन युखल्लिसका मिन हादिहि शबका, अगर तू शिर्क को पहचान लेगा, तौहीद को पहचान लेगा, तो उम्मीद है कि अल्लाह ताला तुझे इस जाल से छुटकारा दे देगा, नजात दे देगा। वही शिर्क बिल्लाह, और वो क्या चीज़ है? अल्लाह ताला के साथ शिर्क करना। वज़ालिका बिमारिफत अरबा क़वाइदा, और ये कैसे होगा? चार क़वाइद के मारिफत से, जानने से। ज़करहा अल्लाहु फ़ी किताबिही, अल्लाह ताला ने उन चारों कायदों को, क़वाइद को अपनी किताब के अंदर जिक्र किया है। अब यहाँ रहमहुल्लाह लेते हैं अल-क़ाइदतुल ऊला, पहला कायदा। पहला कायदा क्या, उसका खुलासा मैं बयान कर दूँ। रहमहुल्लाह ने जो कहना चाहा है उसका चरबा क्या है कि तौहीद रुबूबियत का वजूद अगर हो तो ये बंदे के नजात के लिए काफ़ी नहीं है। तौहीद रुबूबियत का वजूद ये बंदे के नजात के लिए काफ़ी नहीं है, यहाँ तक कि तौहीद रुबूबियत के साथ तौहीद उलूहियत भी पाई जाए। यही बात क़ाइदतुल ऊला के अंदर रहमहुल्लाह कह रहे हैं। फिर से मैं कहता हूँ, तौहीद की तीन किस्में हैं, तौहीद रुबूबियत, तौहीद उलूहियत, तौहीद अस्मा व सिफ़ात। अगर किसी बंदे के अंदर तौहीद रुबूबियत हो, तौहीद अस्मा व सिफ़ात भी हो, पर तौहीद उलूहियत ना हो, तो ऐसे बंदे के लिए नजात की उम्मीद नहीं की जा सकती है, और ना ही ऐसे बंदे से इस्लाम तलवार उठाएगा, और ना ही ऐसे बंदे का माल और जान इस्लाम के अंदर में महफूज रहेगा। इसी बात को रहमतुल्लाह कह रहे हैं। क़ाइदतुल ऊला के नाम से क्या हमें जानना है
کہ توحید ربوبیت نجات کے لیے کافی نہیں ہے، مسلمان و مومن ہونے کے لیے توحید ربوبیت کافی نہیں ہے، اس کے لیے توحید الوہیت کی ضرورت ہے۔ ذرا دیکھیے، کہتے ہیں ان تعلم، پہلا قاعدہ کیا ہے؟ تو جان لے، ان الکفار الذین قاتلهم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ وہ کفار جن سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ کی، کانوا مقرین، ان کی صفت کیا تھی؟ وہ اقرار کر رہے تھے، ان اللہ هو الخالق، کہ اللہ ہی خالق ہے، الرازق، وہی رازق ہے، المحیی، وہی زندہ کرنے والا ہے، الممیت، وہی مارنے والا ہے، النافع، الضار، وہی نفع بخش اور نقصان دہ ہے، الذی یدبر جمیع الامور، اور اللہ ہی کی وہ ذات ہے جو تمام معاملات کو پوری کائنات کے اندر تدبیر کرنے والی ہے۔ وما ادخلهم ذلك فی الاسلام، یہ ساری چیزیں توحید ربوبیت ہیں، ان چیزوں نے ان کو اسلام میں داخل نہیں کیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے خلاف جنگ کی، بدر کے مقام پہ 70 مارے گئے، 70 گرفتار ہوئے، سب کا عقیدہ یہ تھا کہ اللہ خالق مالک ہے، پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کی جنگ ہوئی، وہ مسلمان نہیں قرار دیے گئے۔ اس کے بعد ذرا دیکھیے، کہتے ہیں وما ادخلهم ذلك فی الاسلام، پھر بھی یہ توحید ربوبیت کا وجود ان کو اسلام میں داخل نہیں کیا۔ والدلیل قولہ تعالی، اور اس کی دلیل اللہ تعالیٰ کا قول ہے کیا؟ قل من یرزقکم من السماء والارض، پوچھیے ذرا کہ تم کو آسمان اور زمین سے روزی کون پہنچاتا ہے؟ امن یملک السمع والابصار، ذرا پوچھیے ان سے کون آنکھوں اور کان کا، یعنی کان کا اور نگاہ کا کون مالک ہے؟ ومن یخرج الحی من المیت، اور وہ کون سی ذات ہے جو نکالنے والی ہے زندے کو میت سے، ویخرج المیت من الحی، اور وہ کون سی ذات ہے جو نکالنے والی ہے، یعنی کون ہے جو نکالتا ہے مردے کو من الحی، زندے سے، ومن یدبر الامر، اور تدبیر کون کرتا ہے پوری کائنات کے اندر، فسیقولون اللہ، یہ ہے اگر ان کفار سے آپ پوچھیں گے تو کہیں گے اللہ سب کچھ کر رہا ہے۔ یہ توحید ربوبیت تو ہے، تو توحید ربوبیت کا وجود تو ان کے ہاں تھا۔ فقل افلا تتقون، تو پھر ڈرتے کیوں نہیں کہ توحید الوہیت میں بھی اللہ تعالیٰ کی مانو، اور لات، حبل، وصاف، نائلہ، ان سب کو ہٹا دو اور صرف اللہ رب العالمین کی پوجا کرو، اس کی پرستش کرو۔ یہ 360 معبودوں کے سامنے سجدہ کیوں کرتے ہو؟ جب تمہارا عقیدہ یہ ہے کہ خالق مالک مدبر اللہ ہے، تو پھر عبادت کا مستحق تو صرف اللہ ہے، اس کو کیوں نہیں مانتے ہو؟ اگر ڈرتے ہو تو پھر اللہ تعالیٰ کو مانو، یعنی توحید الوہیت اس کے لیے خالص کرو۔ اور توحید ربوبیت کیا ہے؟ کہ بندہ یہ اعتقاد رکھے اللہ هو الخالق مالک المدبر، یہ توحید ربوبیت ہے، خالق مالک مدبر، اللہ خالق ہے، مالک ہے، مدبر ہے۔ اور توحید الوہیت یہ ہے افراد العبادت للہ وحدہ، کہ صرف اللہ رب العالمین کی عبادت کرنا، عبادت چاہے مالی ہو، چاہے بدنی ہو، چاہے مالی بدنی دونوں ہو، ساری عبادتیں صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہو، یہ توحید الوہیت ہے۔ تو توحید ربوبیت کے ماننے سے انسان اسلام میں نہیں داخل ہوتا، نہ اسے مسلمان کہا جائے گا، نہ اسے مومن قرار دیا جائے گا، اور نہ ہی مسلمان کے ہاں اس کی جان بخشی ہوگی، نہ مسلمان کے ہاں اس کا مال بچے گا۔ اگر جنگ ہوئی تو یہ سب چیزیں مال غنیمت میں آ جائیں گی۔ لہذا ہم اس چیز کو سمجھائیں کہ پہلا قاعدہ رحمہ اللہ نے یہ ذکر کی ہے کہ توحید ربوبیت نجات کے لیے کافی نہیں ہے، اس کے لیے توحید الوہیت کی ضرورت ہے، کیونکہ کفار مکہ کے ہاں بھی توحید ربوبیت تھی پر توحید الوہیت نہیں تھی۔ آج بھی کوئی مسلمان اگر توحید ربوبیت کا قائل ہے اور اللہ تعالیٰ کی عبادت خالص نہیں کرتا ہے تو شرک اکبر اس کے ہاں گویا کہ پایا جا رہا ہے، اور وہ مسلمان نہیں قرار دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اس قاعدے کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔